اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے دوستو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یوٹیوب چینل اور مجھے امید ہے کہ آپ اس چینل سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGT503 پرنسپل آف مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ کوئز دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے وچ ون آف دا فالوئنگ ڈیزائن از ناٹ لمیٹڈ ٹو ہوریزنٹل ورٹیکل اور ایکسٹرنل باؤنڈریز امپوزڈ بائی دی کنونشنل اسٹرکچر اس میں لرننگ آرگنائزیشن ہے تھریڈنگ آرگنائزیشنل ہے اور فنکشنل ہے اس میں باؤنڈریز لیس آرگنائزیشن ہے تو جب کوئی بھی اسٹرکچر جو ہے نہ تو وہ ہوریزنٹل ہوگا نہ ورٹیکل ہوگا نہ ایکسٹرنل باؤنڈریز امپوزڈ ہوگی تو وہ ہمارا باؤنڈری لیس آرگنائزیشن اسٹرکچر ہوگا تو اس میں جو لاسٹ والا ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ ہیلپ یو آئیڈینٹیفائی ڈسکرپنسیز بٹوین وٹ ہی ہیز بین ڈن اینڈ وٹ واز ریکوائرڈ ٹو ڈو اس میں ویلینس ہے سیلف ایفیشیسی ہے فیڈ بیک ہے اور انسٹرومینٹلیٹی ہے تو اس میں سیلف ایفیکیسی جو ہے وہ مطلب سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ والا جو ہے اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا تھرڈ پہ ہے جی آرگنائزیشن دیٹ ورک لائکلی ایفیشینٹ مشین ویل اورینٹیڈ بائی رولز ریگولیشن اینڈ اسٹینڈرڈائز ٹاسک آر ڈسکرائبڈ ایز وچ آف دی فالوئنگ اس میں آرگینک ہے میکنسٹک ہے ریشنل ہے اور انٹیوٹیو ہے تو اس میں جو ہے ہمارا میکنسٹک وہ اس کا مطلب سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی فورتھ نمبر پہ کوشچن اس میں اسٹرکچر از ریلیٹڈ ٹو دی سائز آف آرگنائزیشن سیٹ دیٹ لارجر آرگنائزیشن آر مور میکنسٹک ہے آرگنسٹک ہے اسٹرکچرلی ویک ہے اور ڈیسینٹرلائزڈ ہے تو اس میں نے جو ہے وہ تھرڈ والا مطلب اسٹرکچرلی ویک لگایا تو آپ کائنڈلی سے ایک بار چیک کر لیجیے گا کہ یہی اس کا بنتا ہے یا نہیں کیونکہ میں اس میں بڑا ڈاؤٹ فل تھا ففتھ نمبر پہ ہے جی ا فنکشن آف ابیلٹی موٹیویشن اینڈ ورکنگ کنڈیشن از نون ایز لیڈنگ ہے موٹیویشنل فریم ورک ہے پرفارمنس ہے اور پریفیڈنس ہے کیونکہ پرفارمنس جو ہے وہ ہوتی ہے مطلب فنکشن آف ابیلٹی اینڈ موٹیویشن تو اس میں تھرڈ والا جو ہے پرفارمنس وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از این امپورٹنٹ لیڈرشپ رول فار اے ٹیم لیڈر لیوین ٹو ایکسٹرنل اسٹیک ہولڈر ہے ٹربل شوٹر ہے کنفلکٹ مینیجر ہے اور آل آف دی گیون آپشن ہے تو لیڈر جو ہے اس میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تو آل آف دی گیون آپشن جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی سیون نمبر پہ انکریزنگ دی نمبر آف سملر ٹاسک پرفارمڈ بائی اے ورکر ان آرڈر ٹو میک دی جاب مور چیلنجنگ از کالڈ جاب روٹیشن ہے جاب انلارجمنٹ ہے جاب انریچمنٹ ہے اور آل آف دی گیون آپشن ہے اب جس کے اندر سملر ٹاسک آ جائیں پرفارمڈ بائی اے ورکر تو وہ ہمارا جاب انریچمنٹ ہوتا ہے تو تھرڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے ایٹ نمبر پہ ہے جی لیڈرشپ اسٹائل فوکس آن دی سینٹرلائزڈ اتھارٹی ڈیڈیکیٹڈ ورک میتھڈ اینڈ لمیٹڈ امپلائی پارٹیسپیشن از کالڈ ڈیموکریٹک اسٹائل ہے آٹوکریٹک ہے بیہیویئر اسٹائل ہے اور لیزی فیلئر اسٹائل ہے تو اس میں بیہیویئر اسٹائل میں نے مطلب تھرڈ والا لگایا تو اس کو بھی آپ کنفرم کر لیجیے گا کیونکہ میں اس میں بھی تھوڑا سا ڈاؤٹ فل تھا نائنتھ نمبر پہ سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے جی اکارڈنگ ٹو دا میجیشن مشیگن اسٹڈی وچ آف دا فالوئنگ لیڈر وار ایسوسیٹیڈ ود ہائر جاب سیٹسفیکشن اینڈ مور فوکسڈ آن گروپ پروڈکٹیویٹی اس میں پروڈکشن اورینٹیڈ ہے امپلائی اورینٹیڈ ہے انیشیٹنگ اسٹرکچر ہے اور کنسٹیٹیوشن ہے تو اس میں سیکنڈ والا جو ہے امپلائی اورینٹیڈ وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آئے گا لاسٹ کوشچن ہے جی وین کمپلیکس ڈیسیژن آر ریکوائرڈ ٹو دی نیڈ اسپیشل لفٹ اسکل دین وچ آف دا فالوئنگ اسٹائل از یوزفل اس میں ڈیموکریٹک ہے آٹوکریٹک ہے اور بیہیویئر ہے اور لیویئر فیلئر اسٹائل ہے تو میں نے جو ہے اس کا تھرڈ والا مطلب بیہیویئرل اسٹائل لگایا ہے تو تھرڈ والا جو ہے اس کا جواب ہے دوستو یہ تھا ہمارا کوئز MGT 501 آئی تھنک پرنسپل آف مینجمنٹ کا امید ہے آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ کس چیپٹر سے کوئزز آ رہے ہیں آپ لوگ موفن بھائی کا چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز دیکھتے رہیے اور موفن بھائی کی ویب سائٹ ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز VUFFF.com وہ بھی دیکھیے کیونکہ وہاں پہ میں نے فائنل ٹرم کے حوالے سے بھی کافی سارا مٹیریل اپلوڈ کر دیا ہے سالوڈ اور ان سالوڈ پیپرز کی صورت میں وہ آپ کے لیے آنے والے فائنل ٹرم میں کافی ہیلپ فل ہوگا اور
मुफिन भाई को दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।